السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں ہوں آپ کا دوست ناصر علی صاحب، اور آج میں آیا ہوں مدرسہ منڈی میں۔ مدرسہ منڈی میں کتنے بھی جانور ہوتے ہیں، ان کا ریٹ بہت مناسب ریٹ ہوتا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ چھوٹے چھوٹے کٹے ہیں۔ اچھا دوستو، اگر آپ نے یہ کٹے خرید لیتے ہیں، مطلب کہ 1 لاکھ کے 10 کٹے اگر آپ خرید لیتے ہیں، تو آپ کو یہ بہت ہی پرافٹ دے سکتے ہیں۔ اچھا دوستو، اگر آپ ان کٹوں کو خریدنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس کے مالک کا نمبر اس ویڈیو کے حساب سے آخر میں لکھا ہوگا۔ اور دوستو، اگر آپ میرے چینل میں نیو ہوں تو آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج کے ویڈیو میں آپ کے لیے کٹے لے کر آئے ہیں، اور کٹے دیکھو چارہ بھی کھا رہے ہیں، اور کتنے خوبصورت کٹے ہیں، اس کا مالک بھی سامنے بیٹھا ہے۔ اچھا دوستو، اس میں کسی بھی بھائی کو اگر کٹا کوئی بھی کٹا پسند ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔